چاہ رہا ہوں کہ میں ایک کلام پیش کروں جو مجھے فرمائش میرے گھر سے میری بچیوں نے فرمائش. ارے ماں پھر تو اور ان کا حق بنتا ہے اس فرمائش کا, کیونکہ وہ کس طرح یہاں آج اس رمضان میں گھر بیٹھے میں وہی جانتے. کہتے ہیں فرقت تبا کی وحشت دل سے جائے خیر سے, فرقت تبا کی وحشت دل سے جائے خیر سے, فرقت تبا کی وحشت دل سے جائے خیر سے, میں مدینے کو چلوں وہ دن تیرا آئے خیر سے, میں مدینے کو چلوں وہ دن تیرا آئے خیر سے, رات میری دن بنے ان کی لقائے خیر سے, رات میری دن بنے ان کی لقائے خیر سے, قبر میں جب ان کی طلعت جگمگائے خیر سے, قبر میں جب ان کی طلعت جگمگائے خیر سے, دل میں غسرت کوئی باقی رہ نہ جائے خیر سے, دل میں غسرت کوئی باقی رہ نہ جائے خیر سے, راہ طیبہ میں مجھے یوں موت آئے خیر سے, میں مدینے کو چلوں وہ دن پھر آئے خیر سے, سنگ در سے آ ملے طیبہ میں اب تو جا ملے, سبحان اللہ, سنگ در سے آ ملے طیبہ میں اب تو جا ملے, آ گئے در پر تیرے تیرے بلائے خیر سے, آ گئے در پہ تیرے تیرے بلائے خیر سے, اور انتظار سے کہے ہیں بس زبان چشم نم, انتظار سے کہے ہیں بس زبان چشم نم, کب مدینے میں چلوں کب تو بلائے خیر سے, کب مدینے میں چلوں کب تو بلائے خیر سے, اور جھانک لو آنکھوں میں ان کی حسرت طیبہ لیے, سبحان اللہ, جھانک لو آنکھوں میں ان کی حسرت طیبہ لیے, ظاہر طیبہ ضیاء طیبہ لائے خیر سے, ظاہر طیبہ ضیاء طیبہ لائے خیر سے. اس وقت میں پڑھ رہا ہوں, نعت پڑھ رہا ہوں, گنگنا نہیں رہا, کیا بات, پڑھ رہا ہوں, پڑھنا اور ہے گنگنانا اور ہے.
جسے میں گنگناتا ہوں. سبحان اللہ کیا بات. پڑھنا اور ہے, گنگنانا اور ہے. پڑھنے میں آواز سب کو آ جاتی ہے, گنگنانے میں آواز آتی نہیں, بلکہ کان قریب کرنے پڑتے ہیں. یہ کیا پڑھ رہا ہے؟ وہ گوش بر آواز ہو, قدسی بھی اس کے گیت پر. کیا بات ہے, کیا بات. گوش بر آواز ہو, قدسی بھی اس کے گیت پر. باغ طیبہ میں جب اختر گنگنائے خیر سے, باغ طیبہ میں جب اختر گنگنائے خیر سے, میں مدینے کو چلوں. وہ دن ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اللہ تعالیٰ آپ کی شہزادیوں کے نصیب اچھے فرمائے. ماشاء اللہ جو ذوق ہے. مدینے کی کھجور آدمی کھائے ہو کے نہ کھائے, اس کی جو مٹی پڑی اسی سمیت. کیا بات ہے. میں عرض کر رہا تھا کہ ذوق جو ماشاء اللہ آپ کی شہزادیوں کا, مجھے بہت خوشی ہوئی. ماشاء اللہ.